الاجل يا امام الاجل، الاجل يا امام الاجل، الاجل يا امام الاجل، الاجل يا امام. محمد علي محمد صلى خزانے کی جو زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں، خزانے کی جو زینت ہو اسے الماس کہتے ہیں، تمنا پانی کی ہوتی ہے جب جب تو پیاس کہتے ہیں، تمنا پانی کی ہوتی ہے جب تو پیاس کہتے ہیں، جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا، جہاں پیتے ہیں سب پانی اسے کہتے ہیں سب دریا، جو دریا کو پلاتا ہو اسے عباس کہتے ہیں، جو دریا کو پلاتا ہو اسے عباس کہتے ہیں. نا سلوار مل گئی مجھے جو خدا یا علی کہنے کے بعد، ہاں یہی ہوتا ہے بھائی یا علی کہنے کے بعد، مل گئی مجھ کو خدائی یا علی جان کو سے لے لیا فردوس میں گھر لے لیا، جان کو سے لے لیا فردوس میں گھر لے لیا، اس قدر دولت یا علی کہنے کے بعد، مل گئی مجھ کو خدا علی مولا، ہاں یہی ہوتا ہے یا علی کہنے کے بعد، حاجیوں کو غازیوں کو خم صحبا بنا، حاجیوں کو غازیوں کو
صحبائے بنا خود محمد نے پلائی یا علی کہنے کے بعد خود محمد نے پلائی یا علی کہنے مل گئی مجھ کو میں نے پوچھا کامیابی سند ملتی ہے کب میں نے پوچھا کامیابی کی سند ملتی ہے کب عرش سے آواز یا علی کہنے مل گئی مجھ کو بنائی ارے ہاں یہی ہوتا ہے بھائی یا میں نے پوچھا کامیابی کی سند ملتی ہے کب میں نے پوچھا کامیابی کی سند ملتی ہے کب عرش سے آواز آئی یا علی ہاں یہی ہوتا ہے بھائی یا جنگ تو ہوتی مخالف سے سرے میدان بل جنگ تو ہوتی مخالف سے سرے میدان بل ایسی نوبت ہی نہ آئی یا علی ایسی نوبت ہی نہ آئی مل گئی مجھ کو خدائی میں یہاں زندہ رہا تو کیا ہوئی حیرت کی بات میں یہاں زندہ رہا تو کیا ہوئی حیرت کی بات کب کسی کو موت آئی یا علی ایسا جھگڑا کیا لڑائی یا علی کہنے کے بعد مل گئی مجھ کو خدا کیسا جھگڑا کیا لڑائی موت سے ایک روز پنجا آزمائی ہو گئی موت سے ایک روز
हाँ यही होता है भाई यारी। मतलब खास में सुनाए हाथ फैलाया नहीं है हम मलंगों ने कभी। हाथ फैलाया नहीं है हम मलंगों ने कभी। हाथ अपनी किस्मत खुद बनाई या अली। कहने हाथ फैलाया नहीं है हम फकीरों ने कभी। हाथ फैलाया नहीं है हम फकीरों ने कभी। अपनी किस्मत खुद बनाई या अली। हाँ यही होता है भाई या अली। قلب بوزل کی طرح حضور مقدر کی طرح قلب بوزل کی طرح حضور مقدر کی طرح روشنی گوہر نے پائی یا علی रोशनी गौहर ले पाई। मुसलमा आ गले मिल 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 तू भी मोमिन हो गया। ए मुसलमा आ गले मिल तू भी मोमिन हो गया। कैसा झगड़ा क्या लड़ाई या अली। कहने कैसा झगड़ा क्या लड़ाई या अली। मिल गई मुझको खुदाई या अली। कहने के हाजियों को गाजियों को कुंभ सहबाए बिना खुद मोहम्मद ने पिलाई या अली। कहने के बाद खुद मोहम्मद ने पिलाई। मिल गई मुझको खुदाई या अली। कहने हाँ यही होता है भाई या अली। कहने